अस्सलाम वालेकुम। ABN न्यूज़ के साथ मैं हूं एतजाज नकी। हेडलाइंस आपने जानी, आगे बढ़ें। भारत ने रूसी तेल की खरीदारी न रोकी तो भारी टैरिफ जारी रहेंगे। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने रूस से तेल की खरीदारी न रोकने पर एक बार फिर भारत को खबरदार कर दिया। सदर ट्रंप ने कहा कि नरेंद्र मोदी ने कहा था कि वो रूसी तेल नहीं खरीदेंगे। भारत को रूसी तेल पर फैसला करना होगा, वरना उस पर मुआशी दबाव बढ़ेगा। चीन के टैरिफ कम कर सकते हैं, मगर उसे हमारे लिए कुछ करना होगा। चाहते हैं कि चीन अमेरिका के साथ नायाब मादियात का खेल न खेले। कोलंबिया पर टैरिफ से मुतालिक मजीद ऐलान आज किया जाएगा। इससे कबल अमेरिकी सदर ने ओवल ऑफिस में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा था कि भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने उन्हें रूस से तेल खरीदने की यकीन दहानी करवाई थी और कहा था कि भारत की जानिब से रूसी तेल की खरीदारी पर खुश नहीं हूं, मगर अब ये मामला तय हो गया है। सीज फायर में दर्जनों फलस्तीनियों को शहीद करने के बाद इसराइल का जंगबंदी बहाली का नया ड्रामा। इसराइल ने गजा में सीज फायर मुआहदे की संगीन खिलाफ वर्जियों के दौरान दर्जनों फलस्तीनियों को शहीद करने के बाद जंगबंदी बहाली का ऐलान कर दिया। इसराइली फौज ने गजा में सुरंगों समेत हमास के दर्जनों अहदाफ पर 120 रॉकेट हमले किए। इसराइली फौज ने हमास का बहाना बनाकर गजा में शहरी आबादी को भी निशाना बनाया। काबिज फौज की जानिब से खान यूनिस के शुमाल मगरबी इलाके में बेघर अफराद के खैमों और गजा के नसीरात कैंप पर भी बमबारी की गई। जंगबंदी के बावजूद इसराइली फौज के गजा पर फिजाई हमलों में अब तक 45 फलस्तीनियों ने जाम शहादत नोश किया। ताहम 10 अक्टूबर को जंगबंदी नाफिज होने के बाद इसराइली फौज के हाथों गजा में 98 फलस्तीनी शहीद हो चुके हैं। इसराइली फौज ने कहा कि ये हमले हमास की जानिब से उनके अहलोकारों पर हमलों के जवाब में किए गए। ताहम हमास ने इन इल्जामात को मुस्तरद करते हुए वाज़ेह कर दिया कि इसराइल जंग दोबारा शुरू करने के बहाने ढूंढ रहा है। हुकूमत को किसानों की याद आ गई। गंदम की कीमत खरीद 3500 रुपये फी मन मुकर्रर। पहले कीमत खरीद 2200 रुपये थी। वफाकी हुकूमत ने गंदम पॉलिसी 2025-26 की मंजूरी दे दी। नई गंदम पॉलिसी के तहत किसानों को मुनासिब कीमत दी जाएगी। हुकूमत मुस्तहकम ज़खायर और किसानों के तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाएगी। स्ट्रेटेजिक स्टॉक खरीदेगी। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत इजलास में हुक्काम की ब्रीफिंग। वफाकी और सूबाई हुकूमतें 6.2 मिलियन टन के स्ट्रेटेजिक ज़खायर खरीदेंगी। गंदम की दस्तियाबी यकीनी बनाने के लिए बैन सूबाई नक़्ल हरकत पर पाबंदी नहीं होगी। वफाकी वज़ीर गंदम की निगरानी की एक कौमी कमेटी की सदारत करेंगे। कमेटी में तमाम सूबों के नुमाइंदे शामिल होंगे। कमेटी पॉलिसी इक़दामात पर अमल दरामद और हम आहंगी की निगरानी करेगी। वज़ीर आज़म का कहना था कि पाकिस्तान एक ज़रूरी मईशत और गंदम की फसल कलीदी अहमियत की हामिल है। पॉलिसी का मकसद अवामी मफादात का तहफ़्फ़ुज़ करते हुए किसानों के मुनाफे को यकीनी बनाना है। पाकिस्तान ने अफगानिस्तान, ईरान और रूस के साथ नया बार्टर ट्रेड फ्रेमवर्क मुतारिफ करवा दिया। वज़ारत तिजारत ने बिजनेस टू बिजनेस बार्टर ट्रेड मैकेनिज्म में तरमीम का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। नोटिफिकेशन उन ममालिक के साथ बार्टर ट्रेड के लिए बाज़ शराइत नरम कर दी गई। बरामद से कबल लाजमी दरामद की शर्त नरम कर दी गई। बैक टू बैक दरामद व बरामद की इजाज़त होगी। निजी इदारों की कंसोर्शियम बनाने की इजाज़त दे दी गई। बार्टर ट्रेड के लेन देन का दौरानिया 90 रोज़ से बढ़ाकर 120 रोज़ कर दिया गया। मखसूस अशिया की फहरिस्त को ख़त्म कर दिया गया। वज़ीर आज़म से वफाकी वज़ीर दाखिला की मुलाकात। अमन व अमान की सूरत हाल पर ब्रीफिंग दी। वज़ीर आज़म को इस्लामाबाद में जारी तरक्याती मनसूबों के बारे में भी आगाह किया गया। वज़ीर आज़म हाउस से जारी बयान में कहा गया कि वज़ीर आज़म ने वज़ीर दाखिला और उनकी टीम की कोशिशों को सराहा और हिदायत दी कि शहरियों की जान माल के तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाने के लिए मरबूत और मौसर इक़दामात जारी रखे जाएँ। वज़ीर आज़म ने कहा कि अवाम की जान माल का तहफ़्फ़ुज़, कानून की बालादस्ती कायम रखना और दहशत गर्दी का खात्मा हुकूमत की अव्वलीन तरजीहात में शामिल है। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी की भी वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी से मुलाकात। सूबे में अमन व अमान की सूरत हाल, दहशत गर्दी के हालिया वाक़यात पर तफसीली तबादला ख्याल किया गया। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा ने कहा सूबे की तरक्की और खुशहाली के लिए क़याम अमन नागुज़ीर है। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने कहा कि भारतीय हिमायत याफ्ता दहशत गर्दों के मज़मूम अज़ाइम कामयाब नहीं होंगे। पाक अफगान मुआहदा पाकिस्तान की बड़ी कामयाबी। मुआहदे से भारत मायूस, साजिशें धरी की धरी रह गईं। दोहा मुज़ाकरात कामयाब। पाकिस्तान और अफगानिस्तान का फौरी जंगबंदी पर इत्तेफाक। एक दूसरे की खुदमुख्तारी के एहतराम का अहद। मुआहदा कतर और तुर्किया की मुश्तरका सालिसी में तय पाया। मुज़ाकरात 13 घंटे तक जारी रहे। फ़रीक़ैन का मज़ीद मुलाकातें करने और अमन व इस्तेहकाम के लिए मुस्तकिल मैकेनिज़्म तश्कील देने पर इत्तेफाक। वज़ीर दिफ़ा क़ाज़ा आसिफ ने जंगबंदी मुआहदे की तस्दीक करते हुए कहा कि दोनों हमसाय ममालिक एक दूसरे की सरजमीन का एहतराम करेंगे। पाकिस्तान की सरजमीन पर अफगानिस्तान से दहशत गर्दी का सिलसिला फिलफौर बंद होगा। इस्तंबुल में 25 अक्टूबर को वफूद की दोबारा मुलाकात होगी। हम कतर और तुर्की दोनों बरादर ममालिक के तहे दिल से शुक्रगुजार हैं।
امن کی طرف پہلا قدم مختلف ممالک کا پاک افغان جنگ بندی معاہدے کا خیر مقدم۔ قطری وزارت خارجہ کے مطابق جنگ بندی سے دونوں ممالک کے درمیان جاری سرحدی کشیدگی کا خاتمہ ہوگا۔ ترکی کی جانب سے پاک افغان سیز فائر کا خیر مقدم۔ ترک وزارت خارجہ کے بیان میں کہا گیا، دونوں ممالک کے درمیان امن و استحکام کے لیے میکانزم قائم کرنے کا فیصلہ کیا۔ خطے میں پائیدار امن و استحکام کی کوششوں کی حمایت جاری رکھیں گے۔ عمان نے بھی افغانستان اور پاکستان کے درمیان ہونے والے معاہدے کا خیر مقدم کیا۔ بیان میں کہا گیا کہ سلطنت عمان معاہدے تک پہنچنے میں قطر اور ترکیہ کے کردار کی تعریف اور امید ظاہر کرتی ہے کہ یہ معاہدہ دیر پا اور جامع قیام امن میں مددگار ثابت ہوگا۔ تحریک انصاف کا پاک افغان معاہدے کا خیر مقدم۔ پی ٹی آئی رہنما اسد قیصر نے کہا، افغانستان ہمارا برادر، اسلامی اور قریبی ہمسایہ ملک ہے۔ پاک افغان تعلقات مذہبی، ثقافتی اور تاریخی رشتوں میں بندھے ہیں۔ تحفظات کو باہمی اعتماد اور تعاون سے حل کیا جانا چاہیے۔ پی ٹی آئی کا موقف رہا کہ تعلقات مذاکرات کی بنیاد پر ہوں۔ دہشت گردی کے خاتمے اور تجارت کے فروغ کے لیے مذاکرات ضروری ہیں۔ بہتر تعلقات پورے خطے میں پائیدار امن اور معاشی استحکام لا سکتے ہیں۔ امید ہے امن معاہدے کے بعد اعتماد کی فضا مزید مضبوط ہوگی۔ مسلم لیگ نون کے سینئر رہنما جاوید لطیف کی اے بی این نیوز کے پروگرام ڈیبیٹ ایٹ 8 میں گفتگو۔ کہا، سہیل آفریدی کو وزیر اعلیٰ بنا کر بہت اچھا کیا۔ پالیسی سازوں کو کچھ نہ کچھ احساس ہوا کہ اکثریت کو اقلیت میں نہیں بدلنا، اکثریت کو کسی ٹیکنیکل گراؤنڈ پر ناک آؤٹ نہیں کرنا، بلکہ اکثریت کو اپنی پسند کا انتخاب کرنے دینا چاہیے۔ جہاں تک سوال ہے کہ خیبر پختونخوا میں ایک ایسے وزیر اعلیٰ کو لایا گیا، میں سمجھتا ہوں بہت اچھا کیا گیا۔ اگر مجھے آج اطمینان آیا ہے اس بات پہ ایک سیاسی ورکر ہونے کے ناطے کہ پالیسی سازوں کو کچھ نہ کچھ احساس ہوا ہے کہ اکثریت کو اقلیت میں نہیں بدلنا، اکثریت کو کسی ٹیکنیکل گراؤنڈ پہ ناک آؤٹ نہیں کرنا، بلکہ اکثریت کو اپنا انتخاب اپنی پسند کا کرنے دیا جانا چاہیے۔ پاکستان خلائی ٹیکنالوجی کے نئے دور میں داخل۔ پاکستان نے پہلا ہائپر اسپیکٹرل سیٹلائٹ HS-1 کامیابی سے لانچ کر دیا۔ سیٹلائٹ زمین، سبزے، پانی، شہری علاقوں کا تفصیلی تجزیہ کرے گا۔ جدید سیٹلائٹ سینکڑوں نوری بینڈز میں درست تصاویر حاصل کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ ہائپر اسپیکٹرل سیٹلائٹ سے زرعی منصوبہ بندی اور ماحولیاتی نگرانی میں انقلاب کی توقع۔ HS-1 ملک کو پائیدار ترقی کے ابھرتے ہوئے خلائی رہنماؤں میں شامل کرے گا۔ پاکستان کی جانب سے اس سال یہ خلا میں بھیجا جانے والا تیسرا سیٹلائٹ ہے۔ چیئرمین اسپارکو محمد یوسف خان کا قوم کو مبارکباد کا پیغام۔ فیصل آباد میں وزیراعظم کے مشیر رانا ثناء اللہ کارکنان سے خطاب کرتے ہوئے کہنا تھا کہ پاکستان ایک ایٹمی قوت پوری دنیا میں عزت اور مقام رکھتا ہے۔ نواز شریف نے پاکستان کو اسلامی دنیا کی پہلی ایٹمی طاقت بنایا۔ پی ٹی آئی نے اپنے 4 سال دور حکومت میں پاکستان کو ڈیفالٹ تک پہنچایا۔ تحریک انصاف کے دور میں کرپشن عروج پر تھی۔ پی ٹی آئی والے کہتے ہیں 2024 میں دھاندلی ہوئی، 2018 میں جب ان کو لایا گیا تو اس دھاندلی کی بات کیوں نہیں کرتے؟ پروپیگنڈا کر کے اس پروجیکٹ کو لایا گیا تھا۔ خیبر پختونخوا اسمبلی کا اجلاس پیر دوپہر 2 بجے آج ہوگا۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نے ایکس پر جاری کیے گئے اپنے بیان میں کہا، بند کمروں میں کیے گئے فیصلے عوام پر مسلط کرنے کی اجازت نہیں دیں گے۔ صوبے کے معاملات کے فیصلوں میں خیبر پختونخوا کے عوام کی خواہشات کو ترجیح دی جانی چاہیے۔ وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی نے اسپیکر صوبائی اسمبلی بابر سلیم سباتی سے ملاقات کی، صوبے کی مجموعی سیاسی صورتحال اور پارلیمانی امور پر تبادلہ خیال کیا۔ امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم کہتے ہیں، ہم چہروں کو نہیں نظام کو بدلنے کی تحریک چلا رہے ہیں۔ بلدیاتی نمائندوں کو اختیارات اور فنڈز دینے کی ضرورت ہے۔ بالاکنڈ میں جلسے سے خطاب کرتے ہوئے حافظ نعیم نے کہا کہ ملک کی ترقی کے لیے IT تعلیم مفت کی جائے، نوجوانوں کو بیرون ممالک اسکالرشپ دلوا کر بااختیار بنائیں گے۔ ملک میں ایک نظام اور ایک زبان کی ضرورت ہے۔ الخدمت IT کورسز میں 100% مفت اسکالرشپ فراہم کی جائے گی۔ جماعت اسلامی پولیس ریفارمز لائے گی، معیشت کو آزاد کرے گی اور سودی نظام کا خاتمہ کرے گی۔ انہوں نے نوجوانوں سے اپیل کی کہ وہ بنو قابل پاکستان تحریک میں شامل ہو کر ملک کی تقدیر بدلنے میں کردار ادا کریں۔ صدر آصف علی زرداری کا ہندو برادری کے تہوار دیوالی کے موقع پر پیغام۔ صدر نے ہندو برادری کو دیوالی کو دلی مبارکباد پیش کی۔ صدر نے کہا کہ دیوالی اندھیرے پر روشنی، بدی پر نیکی کے غلبے کی علامت ہے۔ یہ تہوار امن، رواداری، ہمدردی اور ہم آہنگی جیسی آفاقی اقدار کی یاد دہانی کرواتا ہے۔ آئین پاکستان تمام شہریوں کو مساوی حقوق اور مذہبی آزادی کی ضمانت دیتا ہے۔ ہمیں ایسا معاشرہ قائم رکھنا ہے جہاں تمام مذاہب کے لوگ عزت و احترام سے رہ سکیں۔ قائد اعظم نے ایسے پاکستان کا تصور پیش کیا جہاں اقلیتوں کو مساوی حقوق حاصل ہوں۔ صدر مملکت نے پاکستان اور بیرون ملک مقیم ہندو برادری کے لیے خوشی، امن اور خوشحالی کی دعا کی۔
IMF پاکستان پر قومی مفاد کے خلاف کوئی شرط عائد نہیں کر سکتا۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کا دعویٰ۔ واشنگٹن میں پریس کانفرنس میں کہا تمام اصلاحات پاکستان کی اپنی معاشی ترجیحات کے مطابق ہیں۔ حکومت نیو یارک کے روزویلٹ ہوٹل کی نجکاری سے متعلق فیصلے کے قریب ہے۔ پاکستان کو 31 دسمبر تک IMF سے 1 ارب 20 کروڑ ڈالر کی قسط ملنے کی توقع ہے۔ ایگزیکٹو بورڈ جلد منظوری دے گا۔ وزیر خزانہ نے IFC کے مینیجنگ ڈائریکٹر سے ملاقات کی، جس پر ریکوڈک منصوبے پر پیش رفت سے آگاہ کیا۔ محمد اورنگزیب نے 15ویں 20ویں وزارتی اجلاس میں بھی شرکت کی۔ کراچی میں سبزیوں کی قیمتوں کو پر لگ گئے۔ ٹماٹر کا سرکاری ریٹ 322 روپے مقرر، مگر بازار میں 500 روپے 650 روپے فی کلو میں فروخت ہو رہے ہیں۔ متوسط طبقہ بڑھتی مہنگائی سے پریشان ہے۔ مزید جانیں گے عابدہ خان کی اس رپورٹ میں۔ دیگر شہروں کی طرح کراچی میں بھی مہنگائی کا جن بے قابو۔ اب سبزیاں بھی عام آدمی کی قوت خرید سے باہر ہو گئی۔ ٹماٹر نے تو 5 سینچریاں مکمل کر لی۔ سرکاری ریٹ 322 روپے مقرر، مگر بازاروں میں قیمت آسمان کو چھو رہی ہے۔ خواتین کا کچن چلانا مشکل ہو گیا، کہتی ہیں ٹماٹر مرغی کے گوشت سے بھی مہنگے ہو گئے۔ چکن جتنا مہنگا ہے اتنا ہی مہنگا، اس سے بھی زیادہ مہنگا جو ہے وہ ٹماٹر کر دیا ہے۔ شہاب الدین مارکیٹ میں ٹماٹر 500 روپے کلو، فیڈرل بی ایریا میں 650 روپے کلو، گلشن آباد، بنس روڈ اور پوش علاقوں میں قیمت 700 روپے کلو تک پہنچ گئے۔ خریداروں نے شکوہ کیا شہر کے کسی بھی بازار میں ٹماٹر ہوں یا سبزیاں کہیں بھی قلت نظر نہیں آتی، مگر قیمتیں آسمان سے باتیں کر رہی ہیں۔ مارکیٹ میں ریٹ آویزہ ہونے کے باوجود دکاندار اپنی مرضی کی قیمت وصول کر رہے ہیں۔ پرائس کنٹرول کمیٹی کے افسر غائب شہریوں نے مطالبہ کیا کہ دکانداروں کو سبزیاں سرکاری نرخ پر فروخت کرنے کا پابند کیا جائے تاکہ شہری سکھ کا سانس لے سکیں۔